چونکہ اپنی عادت ہے جن کا
کلام کا مکہ پڑھ لیتا تو اپنے معیار کے خلاف نہیں جانا چاہتا. سنیں ہماری شرط ہے کہ عقلوں نے بھی کہا ہے بہت علم دین پر جو کچھ میں اس صدی میں وہ تنہا ہے رضا کا ہے. عقلوں نے بھی لکھا ہے بہت علم دین پر اسٹیج پر پانی کا بوٹل ہے. رضاکار بھائی اسٹیج پر پانی لے.